यस अटेंशन स्टूडेंट्स, इस वक्त हम कैंडी क्रश का लेवल 13,763 खेलने जा रहे हैं, यानी 13,763। और इसके साथ साथ हम आपको सुनाने जा रहे हैं पाकिस्तान की तारीख़, तल्ख़ तारीख़। वो तारीख़ जो हमें और हमारे आने वाली नस्लों को मालूम होनी चाहिए, ताकि हम मालूम कर सकें कि कौन हमारे मुल्क के साथ मुखलिस है और कौन इसकी जड़ें खोद रहा है। तो स्टूडेंट्स, हम में से बहुत से पाकिस्तानियों ने कोरोना, सैनिटाइज़र और क्वारंटाइन जैसे अल्फाज के बाद एक नया लफ्ज़ सुना, रिजीम चेंज, यानी तर्ज़ हुकूमत की तब्दीली या निज़ाम हुकूमत की तब्दीली। हम में से बहुत से पाकिस्तानी तारीख़ से लाइल्म ये समझते हैं कि शायद इमरान साहब को साजिश से हटाने वाली घटिया हरकत हमारे मुल्क में पहली बार हुई है, मगर ऐसा नहीं है। साजिशें बहुत हो चुकी हैं। पाकिस्तान बनने के बाद कायद बाबा की तबीयत नासाज हुई तो उन्हें ख़राब एम्बुलेंस में भेजकर उनकी ज़िंदगी ख़त्म करने की कामयाब कोशिश की गई। सीना बसीना कहानियाँ बहुत, मगर कहा यही जाता है कि एम्बुलेंस न्यूट्रल थी, आगे बढ़ रही थी न पीछे हट रही थी। ये हमारे मुल्क का पहला रिजीम चेंज था। लियाक़त अली ख़ान वज़ीर आज़म बने तो उन्हें अमरीका और रूस, जो उस वक्त की दो ज़मीनी ताकतें थीं, की तरफ से दौरे की दावत मौसूल हुई। मशावरत के बाद वो अमरीका तशरीफ़ ले गए, मगर शायद वहाँ जाके उनको अमरीका के रवैये ने समझा दिया कि मुस्तक़बिल में ये पाकिस्तान के लिए ब्रूट्स और आस्तीन का सांप बनेगा। इसलिए उन्होंने रूस जाने का भी फ़ैसला किया, मगर इस फ़ैसले के बाद रूस जाने से पहले ही लियाक़ताबाद के जलसे में उन्हें माइक पे आते ही एक शख्स ने गोली मारकर शहीद कर दिया। और सितम यह है कि बजाय कातिल को पकड़ने की कोशिश के उसे वहीं गोली मार दी गई। किसी ने सवाल नहीं पूछा कि कातिल को ज़िंदा पकड़ने की कोशिश, वो भी एक जलसे में, क्यों ना की गई। ये दूसरा रिजीम चेंज था। इस्कंदर मिर्ज़ा ने सिविल सदर होते हुए अपनी गलत कार्यों में पर्दा डालने के लिए ख़ुद मार्शल लॉ लगा दिया। इस अमल से जनरल अयूब ख़ान को हिम्मत मिली कि फ़ौजी तो मैं हूँ, तो ये एज़ाज़ मिलना भी मुझे चाहिए। लिहाजा उसने इस्कंदर मिर्ज़ा को पप्पू से किक मारी और ख़ुद पाकिस्तान का पहला फ़ौजी मार्शल लॉ लगा दिया। ये तीसरा रिजीम चेंज था। सन 65 में पाकिस्तान पे हमला हुआ तो पाकिस्तान की अफवाज ऐसे लड़ी कि अमेरिका चिल्ला उठा, अरे उन्हें रोको वरना दिल्ली गया। फर्माबरदार ग़ुलाम ने फ़ौरन हुक्म माना और अपनी फ़ौज का जर्नैल तब्दील कर दिया, जिसने चार्ज संभालते ही फ़ौज को न्यूट्रल करके दुश्मन को बचा लिया। गोया एक लड़ाई दुश्मन के सिपाही ने अपने वतन के लिए लड़ी और दूसरी उस वक्त के पाकिस्तानी जर्नैल ने दुश्मन वतन के लिए। ये चौथा रिजीम चेंज था। ये मालूमात उस वक्त के एक ब्यूरोक्रेट ने हालिया एक टीवी चैनल पर दी है। अयूब ख़ान का जब बुरा वक्त शुरू हुआ तो उसने इंतख़ाबात कराने के बजाय दूसरे जर्नैल याहिया ख़ान को हुकूमत सौंप दी, जिसने इंतख़ाबात तो शफ़ाफ़ कराए, मगर उसके मुताबिक अक्सरियत को हुकूमत देने के बजाय बुत परस्त मुल्क भुट्टो, शेख मुजीब और अहले बंगाल के दरमियान न्यूट्रल हो गया। नतीजतन मशरक़ी पाकिस्तान देश से बांग्लादेश बन गया। ये पाँचवा रिजीम चेंज था। भुट्टो ने 77 में इंतख़ाबात कराए तो धांधली का शोर मच गया। अब धांधली की बात थी तो धांधली पे ही रहना चाहिए था, मगर भुट्टो के तकरीबन सारे मुखालिफ सियासतदान मजहबी लिबादे में सियासत करते थे। मगर उन्होंने धांधली के साथ साथ निज़ाम मुस्तफ़ा तहरीक भी शुरू कर दी। भुट्टो ने भी अमरीकी ख़त लहराया, मगर निज़ाम मुस्तफ़ा के जज्बाती नारे ने इस ख़त के हरूफ हवा में उड़ा दिए। और जैसे ही जनरल ज़िया ने मार्शल लॉ लगाया तो शरीयत के नारे को सारी मजहबी जमातें भूल भाल कर सुकून से वज़ारात लेकर बैठ गईं। ये छठा रिजीम चेंज था। जनरल ज़िया ने भुट्टो को हटाया, मगर भुट्टो का शुरू करदा एटमी प्रोग्राम बंद न होने दिया। अमरीका तिलमिला गया, फिर डोरियाँ हिलाई गईं और कोई जनरल ज़िया साहब के तैयारे में आम की पेटी रख के न्यूट्रल हो गया। ये सातवां रिजीम चेंज था। 88 के बाद तो इस पार्टी और नवाज़ लीग की हुकूमत बनती और करप्शन पे टूटती रही। एक दूसरे पे मुकदमात भी किए गए, जरदारी को जेल भी डाला गया, मगर नादीदा हाथों ने कभी मुकम्मल सज़ा ना होने दी। 99 में नवाज़ ने मुशर्रफ साहब की 100% जान लेने की कोशिश की और बदले में मुशर्रफ ने उसका तख्ता उलट दिया। ये आठवां रिजीम चेंज था और शायद ये पहला जिसमें न्यूट्रल फ़कत अपने चीफ़ के लिए न्यूट्रल हुआ, किसी मुल्क के लिए नहीं। मुशर्रफ ने अवामी भलाई के काम शुरू कर दिए, बल्दियाती निज़ाम दिया, साइंस और टेक्नोलॉजी में बेहतरीन पेशरफ्त हुई। बहसियत टीचर मौलिमा इसकी गवाह हैं। पार्लियामेंट मेंबर बनने के लिए ग्रेजुएशन की शर्त लाजिम की, जो बाद वालों ने ख़त्म करवा दी।
کراچی کو پہلی بار دل کھول کر فنڈز دیے گئے، جس کے نتیجے میں مزار قائد کی پہلی بار ڈھنگ سے آرائش ہوئی، سڑکوں اور پلوں کا جال بچھا، ملک کے ہر صوبے میں جہاں جہاں ضرورت تھی، خاص کر چترال وغیرہ میں بہت کام کرایا، گوادر پہ بے تحاشا کام ہوا۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار سارے ملک کے کالج یونیورسٹی کے منتخب طلباء کو اسلام آباد کنونشن میں بلایا، انہیں بولنے کی آزادی دی، حتیٰ کہ پہلی بار مدارس کے طلباء کو بھی حکومتی سطح پہ اہمیت دینے والے مشرف صاحب ہی تھے۔ انہی طلباء میں سے ایک کمزر طالب علم عدنان کاکا خیل نامی بھی تھا، جس نے طلباء سیمینار میں مشرف صاحب پہ میڈیا چینل پہ سنے سنائے الزامات دہرائے اور تالیوں کی گونج میں سمجھا کہ اس نے بڑا تیر مارا ہے۔ مشرف کی جگہ بھٹو، نواز، زرداری بلکہ بے نظیر بھی ہوتی تو آج عدنان کاکا خیل کی خبر کا نشان بھی کسی کو معلوم نہ ہوتا، مگر بعض ظرف مشرف نے ایک طنزیہ نظر انداز کرنے والی ہنسی کے علاوہ کوئی رد عمل نہ دیا۔ 9/11 کے بعد مشرف نے اپنے ہی نیوٹرل کے پالے پوسے جتھوں پہ کلعدم کا ٹھپا لگانا شروع کیا۔ اتنا کچھ کرنے پہ مشرف کے ارد گرد بظاہر دوستوں نے نیوٹرل ہونا شروع کر دیا۔ لال مسجد اور وکلا تحریک پلانٹ کرنے والے کوئی اور نہیں، نیوٹرل ہی تھے۔ عالیہ کے ذریعے ہر کام پہ 100 موٹو لے کر کیڑے نکالنے کا عمل شروع ہوا۔ مشرف صاحب جب اقتدار میں آئے تو ان کا انداز دشمن پڑوسیوں کے لیے بہت جارحانہ تھا۔ ان کی زوجہ بھی انہی کی طرح تھی۔ مجھے ان کا پہلا وزٹ یاد ہے، جس میں انہوں نے دشمن پڑوسیوں کے درمیان بیٹھ کر ناشتہ کرتے ہوئے کھری کھری سنائی کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہم سارے مسئلے بھول کر آپ سے تجارت شروع کر دیں؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ مگر پھر کچھ عرصے بعد نیوٹرل پریشر پڑنا شروع ہوا اور تجارت بھی شروع، سینما میں فلمیں بھی لگ گئیں اور امن کی آشائیں بھی ہونے لگیں۔ ثابت ہوا کہ بزنس نیوٹرل کو بہت پسند ہے اور اس کے لیے دوست اور دشمن کی کوئی تفریق نہیں۔ اور پھر نیوٹرل اتنے زیادہ نیوٹرل ہوئے کہ مشرف صاحب وردی اتارنے پہ راضی ہو گئے۔ پھر پیغام آیا کہ ہماری راج دلاری بے نظیر سے ملو اور اسے NRO واشنگ مشین میں دھو دو، اگلا الیکشن ان کو پلیٹ میں رکھ کے پیش کرو اور خود صدر بن جاؤ۔ مشرف صاحب اقتدار کے لالچ میں سب کر گزرے، مگر اب مشرف صاحب نیوٹرل اور ان کے آقاؤں کے لیے قابل برداشت نہیں تھے۔ اسٹوڈنٹ کے معاملے میں ضیاء صاحب کی طرح انہوں نے بھی ڈبل گیم کر کے امریکیوں کو زچ کیا تھا، لہٰذا گنگیا نہائی بے نظیر کا آتم سنسکار کر دیا گیا اور پیپلز پارٹی کی حکومت میں مشرف کا روز بروز گھیرا تنگ کیا جانے لگا۔ مشرف صاحب بچے نہیں تھے، خود کو لیاقت علی، بھٹو، مجیب اور بے نظیر بننے سے بچانے کے لیے استعفیٰ دے کے گھر چلے گئے۔ یہ 8واں رجیم چینج تھا۔ زرداری صاحب کھانے کھلانے والے تھے، لہٰذا کسی کو نیوٹرل ہونے کی ضرورت نہ ہوئی۔ نواز بھی ایسا ہی تھا، مگر تب تک عمران صاحب بیچ میں کود چکے تھے۔ مجبوراً ہومیوپیتھک نااہل کر کے منظر سے ہٹایا گیا اور بحفاظت اس فلیٹ میں پہنچا دیا گیا جو بقول ان کا تھا ہی نہیں۔ نیوٹرل نے سوچا منہ کا ذائقہ بدلتے ہیں، لہٰذا عمران صاحب کو حکومت دیتے ہیں۔ 25 جولائی سن 18 رات تک PTI کی 194 سیٹیں تھیں اور صبح وہ جادو سے 155 رہ گئیں۔ گویا RTS کو عمران صاحب کو جتوانے نہیں بلکہ نیوٹرل کے سہارے کا محتاج بنانے کے لیے بٹھایا گیا تھا۔ ارے اگر اپنے بل پہ حکومت بنا لی تو احسان کیسے جتائیں گے؟ اور پھر نواں رجیم چینج ہو گیا۔ سوال یہ ہے کہ پہلے کسی رجیم چینج پہ اتنا وبال کیوں نہ اٹھا؟ لوگ ہر حکومت جانے پہ مٹھائی کیوں بانٹتے رہے؟ اس بار سارا پردہ کیسے چاک ہو گیا؟ لوگ جانے والی حکومت کے ساتھ کیوں کھڑے ہو گئے؟ سب سے بڑھ کر جن کو قوم سلوٹ کرتی اور پھول نچاور کرتی تھی، ان کا کردار اچانک الٹ کر کیسے دکھائی دینے لگا؟ فرق واضح ہے۔ قائد اعظم اور قائد ملت کو ہٹا دیجئے کہ وہ پاکستان کا بالکل ابتدائی دور تھا، مگر باقی سب نے بشمول عوامی بھٹو اور مرد مومن ضیاء کے اچھے کاموں کے ساتھ ساتھ کسی نہ کسی مقام پر اپنا مفاد، اپنا اقتدار پہلے رکھا اور وطن کی فکر بھول گئے۔ مگر عمران صاحب نے اپنے اقتدار کے لیے ملک کو داؤ پہ لگانے کا سوچا بھی نہیں، نہ اسمبلی ممبر خریدے، نہ کسی ادارے کو برا بھلا کہا، نہ کسی ادارے پہ حملہ کرایا۔ عوام کا سوچا، پاکستان کا سوچا۔ یعنی پہلے رجیم چینج کا شکار ہونے والے اور شکار کرنے والے دونوں کردار کے میلے تھے، مگر جب مقابلہ عمران صاحب کے اجلے کردار سے ہوا تو برسوں کا میلا پن ایک دم ابھر کے سامنے آیا اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر گیا۔ آگے کیا ہوگا اللہ بہتر جانتا ہے، لیکن اللہ نے ہم عوام کو عمران صاحب کے وسیلے سے اچھے برے کی پہچان خوب کرا دی ہے۔ اب فیصلہ ہمیں کرنا ہے کہ وقت کے فرعون کی غلامی کرنی ہے یا حق کے ساتھ کھڑا ہونا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔ یس اٹینشن اسٹوڈنٹس، اس وقت ہم کینڈی کرش کا لیول
763 کھیلنے جا رہے ہیں، یعنی 13,763۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو سنانے جا رہے ہیں پاکستان کی تاریخ، تلخ تاریخ، وہ تاریخ جو ہمیں اور ہمارے آنے والی نسلوں کو معلوم ہونی چاہیے، تاکہ ہم معلوم کر سکیں کہ کون ہمارے